دیورلی سی فیس مشہور ساحل سمندر ہے. ساحل کے حوالے سے کچھ اشعار اگر آپ سنیں تو بڑا مزہ آ جائے. شاعر کہتا ہے، اگر موجیں ڈبو دیتی تو کچھ تسکین ہو جاتی، اگر موجیں ڈبو دیتی تو کچھ تسکین ہو جاتی، کناروں نے ڈبویا ہے مجھے اس بات کا غم ہے. اسی طرح ملک زادہ منظور احمد کا ہے کہ دریا کے تلاطم سے تو بچ سکتی ہے کشتی، دریا کے تلاطم سے تو بچ سکتی ہے کشتی، کشتی میں تلاطم ہو تو ساحل نہ ملے گا. پھر اسی طرح شاعر کہتا ہے، مجروح سلطان پوری صاحب.